بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز عزیز طلباء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز طلباء، آج جو ہے ہم سورۃ الزلزال اس کی تلاوت اور ترجمہ جو ہے آج وہ پڑھیں گے. تو طلباء پیج نمبر نکالے 4، پہلے میں اس کی تلاوت کرتا ہوں، آپ اس کو توجہ سے سنیں اور پھر جو ہے اس کے ترجمے کی طرف دیکھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ترجمہ: جب زمین اپنی پوری شدت کے ساتھ ہلا دی جائے گی اور زمین اپنے اندر کے سارے بوجھ نکال کر باہر ڈال دے گی اور انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہو رہا ہے، اس روز وہ اپنے اوپر گزری ہوئے حالات بیان کرے گی کیونکہ تیرے رب نے اسے ایسا کرنے کا حکم دیا ہوگا. اس روز لوگ متفرق حالت میں پلٹیں گے تاکہ ان کے اعمال ان کو دکھائے جائے، پھر جس نے ذرا برابر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا اور جس نے ذرا برابر بدی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا. عزیز طلباء، یہ سورۃ الزلزال کی تلاوت اور ترجمہ جو میں نے آپ کو پڑھایا، اس کو آپ بھی زبانی اس تلاوت و اس صورت کو یاد کر لیں، ساتھ ترجمہ بھی، اور اس کو اس کا جو ترجمہ ہے وہ خوبصورتی کے ساتھ کاپی میں لکھے بھی. اگلی ویڈیوز میں انشاءاللہ اسی سورۃ الزلزال سے آگے جو صورت ہے سورۃ القارعہ، اس کا موضوع و مضمون اس کے متعلق پڑھیں گے. تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. فی امان اللہ. السلام علیکم.